नाजरीन, वेलकम विद अनदर एपिसोड ऑफ अराउंड द ग्लोब एंड आई एम योर होस्ट दलाल राव। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में गूंजते एक नारे की जिसे गूंजते हुए 70 साल हो चुके हैं, लेकिन ये मजहब होने का नाम नहीं ले रहा। करप्शन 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 करप्शन। नाजरीन, हर आने वाली हुकूमत या हर सियासतदान ये कहता है कि मुझसे पिछले वाले बहुत ज़्यादा करप्ट थे, मैं ईमानदार हूँ, मुझे वोट दो, मैं आऊँगा, मैं बहुत ईमानदार हूं, मैं चीज़ें बेहतर कर दूंगा। और उसके बाद वो जब हुकूमत आती है तो वो पता लगता है कि वो तो पिछलों से भी ज़्यादा करप्ट निकलती है। और उसके बाद फिर एक और जमात खड़ी होती है, कोई और लीडर खड़ा होता है और ये क्लेम करता है कि मैं ईमानदार हूं और मुझे वोट दो पुराने करप्ट से। नाज़रीन, ये सिलसिला 70 साल से चला आ रहा है। अगर मैं अपनी ज़िंदगी की बात करूं तो 90 की दहाई के अंदर बेनज़ीर और नवाज शरीफ दोनों एक दूसरे पर करप्शन के इल्ज़ामात लगाते रहे। उसके बाद मुशर्रफ साहब आए, मुशर्रफ साहब ने दोनों पर करप्शन के इल्ज़ामात लगाए और नैब केसेस बनाए। मुशर्रफ साहब के जाने के बाद पता लगा कि मुशर्रफ साहब खुद भी जितना माल समेट सकते थे साथ ले गए हैं। उसके बाद दोबारा पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट बनती है और इन पर भी बहुत से करप्शन के इल्ज़ामात लगते हैं और नून लीग ये क्लेम करती है कि हमें वोट दो ताकि हम इस करप्ट जरदारी को से आपको निजात दिला सकें। उसके बाद नून लीग आती है तो फिर इमरान खान साहब खड़े हो जाते हैं कि मुझे वोट दें, मैं आपको इन करप्ट नवाज शरीफ और जरदारी से निजात दिलाऊंगा। खान साहब जाते हैं तो मालूम होता है कि खान साहब के अपने खाते भी बहुत ज़्यादा शफाफ नहीं थे। बहरहाल इस तमाम गुफ्तगू का मकसद ये है कि हमने करप्शन के नारे के ऊपर 70 साल से वोट देते आ रहे हैं, लेकिन कभी किसी ने ये गौर नहीं किया कि करप्शन पाकिस्तान का बुनियादी मसला नहीं है। जी नाजरीन, आपने दुरुस्त सुना, करप्शन पाकिस्तान का बुनियादी मसला नहीं है। और पाकिस्तान का असल मसला है क्या और उसका हल क्या है, ये जानने के लिए इस पूरी वीडियो को लाजमी देखिएगा और अपनी राय से कमेंट सेक्शन में आगाह कीजिएगा। नाजरीन, जब करप्शन के नारे का आगाज़ हुआ तो साथ में इसके सदबाब के लिए पहले वफाकी मोहतसिब का इदारा बनाया गया, उसके बाद एंटी करप्शन यूनिट्स बनाए गए, उसके बाद नैब बनाई गई। नैब से भी जब बस न चला तो नैब के को मज़ीद सख्त कर दिया गया, इतना सख्त कि इसको बनाने वाले, वो कवानीन बनाने वाला भी आज परेशान है। लेकिन जिस पर तवज्जो नहीं दी गई वो ये पहलू था कि करप्शन को अगर आपने कम करना है तो उस पर कानून साजी करके और उसके ऊपर सजाएं बढ़ाकर करप्शन को कभी भी कम नहीं किया जा सकता। करप्शन को कम करना है तो उसके लिए आपको गुड गवर्नेंस लानी पड़ेगी। गुड गवर्नेंस के थ्रू ही आप करप्शन को कम कर सकते हैं, करप्शन का खात्मा कर सकते हैं। करप्शन के खिलाफ लड़ते हुए पाकिस्तानी कौम को 70 साल हो चुके हैं, लेकिन वो तमाम इदारे जो करप्शन के खिलाफ जो सारे नारे लगा रहे थे वो भी आज शदीद करप्ट लोगों की फहरिस्त में शामिल नज़र आते हैं, जिनमें अदलिया और हमारे जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो भी शामिल हैं। लेकिन बहुत से लोग ये बात करेंगे कि करप्शन और बैड गवर्नेंस या गवर्नेंस जो है वो एक ही चीज़ है, क्योंकि करप्शन की वजह से ही बैड गवर्नेंस होती है और बैड गवर्नेंस की वजह से ही करप्शन होती है। यहाँ तक तो उनकी बात दुरुस्त है और मैं उनसे एग्री करता हूँ, लेकिन जब हम गुड गवर्नेंस की तरफ जाते हैं और करप्शन रोकने की तरफ जाते हैं तो इन दोनों के लिए जो हम लाहे अमल तश्कील देंगे, जो हम स्टेप्स बनाएंगे वो मुख्तलिफ होंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर करप्शन का खात्मा हमारा मकसूद है, अगर हम समझते हैं करप्शन एक बहुत बड़ी बीमारी है, इसी को ख़त्म करना है, तो फिर हम इसके ऊपर जैसा कि मैंने बताया कि हमने नैब बनाई, उसे मज़ीद मजबूत किया, इसके अलावा भी और एंटी करप्शन बनाई और मुख्तलिफ और इदारे बनाए, एजेंसियाँ बनाई।
لیکن اس کے باوجود کرپشن ختم نہیں ہو سکی. لیکن اگر ہم یہ بات طے کر لیں کہ ہم نے کرپشن کی بجائے ہم نے گڈ گورننس پہ فوکس کرنا ہے, تو اس سے کیا ہوگا کہ ہم اپنی گورننس کو بہتر کریں گے. ناظرین, آج بھی پاکستان میں جو گورننس کا نظام ہے وہ 1857 کی جنگ آزادی کے بعد جو انگریزوں نے دیا تھا اس بر صغیر کو, وہی نظام ہم تقریباً آج بھی استعمال کر رہے ہیں گورننس کے لیے. تمام ممالک, جتنے بھی مہذب ممالک ہیں, وہاں پر بنیادی جمہوریت کا نظام پر بہت زیادہ زور دیا جاتا ہے. بنیادی جمہوریت کا نظام کیا ہے؟ جسے ہم لوکل باڈی سسٹم کہتے ہیں. اگر ہمیں کرپشن کی بجائے اگر ہم سنجیدہ ہیں نظام کو بہتر کرنے کے لیے, تو سب سے پہلا کام جو ہمیں کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ ہم آواز اٹھانا شروع کریں کہ لوکل باڈی سسٹم پاکستان میں ایک اسٹرانگ لوکل باڈی سسٹم نافذ کیا جائے, جیسا کہ مشرف صاحب کے دور میں لوکل باڈی سسٹم نافذ کیا گیا تھا. لیکن جب بھی ہمارے منتخب نمائندے برصد اقتدار آتے ہیں تو سب سے پہلا جو کام کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ لوکل باڈی سسٹم کا خاتمہ کر دیتے ہیں. یہاں بات سمجھنے والی یہ ہے کہ آخر کیوں لوکل باڈی سسٹم کا سیاسی لوگوں کی جانب سے ہی خاتمہ کیا جاتا ہے. ناظرین, لوکل باڈی سسٹم وہ سسٹم ہے جو کہ ایک منظم نظام ہے گورننس کا. عوام کو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ان کو ایجوکیشن دلانے والا محکمہ, صحت دلانے والا محکمہ, سڑکوں کا صفائی کرنے والا محکمہ, نکاسی کا محکمہ, وہ کس شخص کے انڈر آتے ہیں. اس نظام میں اسے یہ بات معلوم ہوتی ہے, اور جس شخص کو ضلعی ناظم منتخب کیا جاتا ہے وہ ان تمام سہولیات کو مہیا کرنے کا پابند ہوتا ہے. اب موجودہ سسٹم کے اندر یہ تمام ذمہ داری ڈی سی صاحب کے کندھوں پر آتی ہے, اور ڈی سی صاحب جو ہیں وہ ان سے ملاقات کرنا یا ان کے سامنے اپنی کوئی رائے رکھنا اتنا ہی مشکل ہے جتنا کہ شاید 100 سال پہلے وائسرائے سے ملاقات کرنا تھا. اور دوسرا, لوکل باڈی سسٹم کا سب سے بڑا فائدہ یہ بھی ہے کہ آلٹرنیٹ لیڈرشپ ابھر کر سامنے آئے گی. آپ یا میں یا مجھ جیسے بہت سے نوجوان, ان میں سے کوئی بھی ایم این اے یا ایم پی اے کا الیکشن نہیں لڑ سکتا, لیکن ہاں ہم میں سے بہت سے لوگ جو کہ اچھی شہرت کے حامل ہیں وہ کونسلر کا الیکشن ضرور لڑ سکتے ہیں. تو کونسلر کا الیکشن لڑتے لڑتے وہ ضلعی ناظم بھی منتخب ہوں گے, اور اس کے بعد جب کوئی شخص, اچھا شخص ضلعی ناظم منتخب ہوگا اور وہ اچھی پرفارمنس کا مظاہرہ کرے گا, تو لوگ اگلے الیکشن کے اندر اس کو ایم این اے یا ایم پی اے کے امیدوار کے طور پر بھی قبول کریں گے. یہ وہ پوائنٹ ہے جس کی وجہ سے ہمارے موجودہ ایم این اے اور ایم پی حضرات, انہوں نے اپنی مونوپلی بنانے کے لیے وہ ہمیشہ آتے کے ساتھ ہی لوکل باڈی سسٹم. ناظرین, جب تک پاکستان میں ایک مضبوط لوکل باڈی سسٹم کا نظام نہیں آ جاتا, آپ اوپر جو مرضی لے آئیں, جتنا مرضی ایماندار لیڈر لے آئیں, معاملات وہی رہیں گے, کیونکہ جو نظام ہے وہ نہیں بدلے گا. اور نظام بیسیکلی عوام کے تابع نہیں آئے گا. عمران خان صاحب سے قوم کو بہت ساری امیدیں وابستہ تھی, اور انہوں نے جو 2 بڑے وعدے کیے تھے وہ یہ تھے کہ پولیس کا نظام میں بہتری لے کے آئیں گے, اور ایک مضبوط لوکل باڈی سسٹم پورے پاکستان میں متعارف کروایا جائے گا, بالخصوص پنجاب میں متعارف کروایا جائے گا. یہ دونوں وعدے تو وفا نہ ہو سکے, لیکن اگر یہ دونوں وعدوں پر خان صاحب عمل کرنے میں کامیاب ہو جاتے تو شاید وہ تبدیلی جس کا خواب خان صاحب ہمیں دکھا رہے تھے وہ شرمندہ تعبیر ہو جاتا. تو ناظرین, اس ویڈیو کا مقصد یہ ہے کہ آپ میں یہ آگاہی پیدا کی جا سکے کہ ہمارے اصل مسائل کا حل ہے کیا. اب الیکشن کا دور آنے والا ہے, تو جو پارٹی بھی آپ سے ووٹ مانگنے آئے اس سے پوچھیں کہ آپ کا منشور کیا ہے, اور اس ویڈیو کو وائرل کرنے کی کوشش کریں, یا کم از کم سوشل میڈیا پہ آواز اٹھائیں کہ ہمیں ایک اسٹرانگ لوکل باڈی سسٹم چاہیے جس کے اوپر ہم
جس کے تحت ہم آلٹرنیٹ لیڈرشپ کریٹ کر سکیں اور ایوان نمائندگان میں ایک بہتر اور اچھے لوگوں کا انتخاب کر کے انہیں بھیجا جا سکے۔ ناظرین، آپ 1947 سے لے کر آج تک منتخب ہونے والے MNA MPA حضرات کی لسٹ اٹھا کر دیکھ لیں، اس میں وہی لوگ، وہی فیملیز جو آج سے 70 سال پہلے حکومت میں تھیں، وہی آپ کو آج حکومت میں نظر آئیں گی۔ ہاں، ہو سکتا ہے کسی کا چاچا نہیں تو ماما آ گیا ہو، ماما نہیں تو شاید تایا جی آ گئے ہوں، لیکن ایسا ہے کیوں؟ خان صاحب نے جب فرمایا تھا کہ میں فرشتے کہاں سے لے کے آؤں، مجھے یہی نہیں لوگوں کو ٹکٹ دینا پڑے گا، خان صاحب اپنی جگہ درست تھے، کیونکہ ہمارے ہاں بنیادی طور پر نظام ہی اویلیبل نہیں ہے جس کے تحت ایک عام شخص اٹھ کر سیاست میں آ سکے۔ لیکن بنیادی جمہوریت کا نظام یا لوکل باڈی سسٹم ہر انسان کو، ہر اچھے انسان کو یہ موقع دیتا ہے کہ وہ گریجولی، آہستہ آہستہ وہ بھی سیاست کے ایوانوں تک پہنچ سکتا ہے۔ ناظرین، اس بارے میں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ شکریہ۔